मोहतरम नादरीन और मुअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, खुसूसन आज के दौर के अंदर, इस मॉडर्नाइजेशन ज़माने के अंदर कुछ हमारे भाई जो कॉलेज के स्टूडेंट हैं या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, मॉडर्न जनरेशन जो है ये माज़अल्लाह धीरे धीरे एथिस्ट की तरफ बढ़ रही है। मुल्हिदीन बनते जा रहे हैं, नास्तिक बनते जा रहे हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के ऊपर एतराज़ात करते हैं कि गॉड कोई एग्जिस्ट नहीं करता। दुनिया ऐसे ही चली आ रही है और ऐसे ही ख़त्म हो जाएगी। क्यों कि वो साइंस जब ज़्यादा पढ़ते हैं तो उनकी अक्लें जो है वो साइंस सी बन जाती है और हर चीज़ को वो साइंस में उसका लॉजिक, फ़लसफ़े में उसका लॉजिक ढूंढने की कोशिश करते हैं। माज़अल्लाह फिर अल्लाह की ज़ात के ऊपर एतराज़ात करते हैं, फिर नबी की ज़ात के ऊपर एतराज़ात करते हैं, कुरानी आयात के ऊपर वो ऑब्जेक्शन उठाते हैं। इस तरीके से दीगर इस्लामिक जो अहकाम हैं उसके बारे में वो नुक्ता चीनी करते हैं और इस तरीके के एतराज़ात वो घड़ लेते हैं जो साइंसी एंगल से होते हैं और फिर वो हमारे उलमाए किराम को आकर पूछते हैं। तो ज़ाहिर बात है कि हमारे उलमाए किराम को इतना मदारिस से दीनिया के अंदर साइंस नहीं पढ़ाई जाती, तो वो मगलूब हो जाते हैं, उनको सही माना में जवाब नहीं दे पाते हैं, तो वो मज़ीद इल्हाद की तरफ बढ़ जाते हैं कि इन मौलाना के पास तो इन चीज़ों का जवाब ही नहीं है। जबकि अल्लाह के कलाम पाक के अंदर 1000 किस्म की आयात है जिनका ताल्लुक़ साइंस के साथ बनता है, लेकिन हमारे उलमाए किराम के पास साइंस का इतना इल्म नहीं है, तो उन आयात को भी अच्छी तरीके से कैसे इंटरप्रिटेशन करके नहीं बता सकते, पूरा एक्सपोज और पूरी सिचुएशन को खोल के नहीं बता सकते, क्योंकि वो अक़ली तौर पर साइंस से इतने वाकिफ़ नहीं हैं, तो वो जवाब देने के अंदर सक्षम नहीं बनते, जवाब देने की उसके अंदर इतनी वो कंपटीशन पैदा नहीं होती है। तो दोस्तों, ये मॉडर्नाइजेशन ज़माना जिस तरीके से इन ज़माना तरक्की कर रहा है, आगे बढ़ रहा है, बच्चे लोग साइंस से पढ़ रहे हैं, जुड़ रहे हैं साइंस से, तो वो ज़रूर इस्लाम के ऊपर एतराज़ात करेंगे। आपको हर एंगल, हर पहलू से इस्लाम के अहकाम का, इस्लामी बातों का, इस्लाम के रुकनों का आपको दिफा करना है, ना कि सिर्फ़ आप फ़ज़ाइल बयान करें, स्टेजों के ऊपर नमाज और रोज़े की फ़जीलत को बयान करें, बल्कि आप मोहम्मद के सिपाही हैं, अल्लाह के नबी की सुन्नत के सही माना में पैरोकार हैं, तो आपको हर महाज पर आकर इन गलत किस्म के इस्कालात का और मिसकॉन्स्प्रेशन और जो गलत फहमियाँ अवाम के अंदर पाई जाती है उसको आपको हर लेवल के ऊपर उनका डिफेंस करना पड़ेगा। ये आपकी ज़िम्मेदारी है। ख़ासकर हमारे उलमाए किराम का जो तबका है, बाकी तमाम पढ़े लिखे इंसान जो हैं उनका ये एक फ़र्ज़ है, उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो गलत किस्म के इस्कालात का, गलत किस्म के एलिगेशन का जो इस्लाम की बाबत उठाए जाते हैं और उनका गलत कॉन्सेप्ट इस्लाम की बाबत बन चुका है, उनका इजाला करना, उनका दिफा करना, उसका डिफेंस करना और उसको हर माज पे आकर उसका मुकाबला करना, ये एक मोमिन का फ़र्ज़ है। क्यों कि अगर वो इस किस्म के एतराज़ात करके अपने मकसद में कामयाब हो जाते हैं और दीगर लोगों को उसकी ओर लेके जाते हैं, तो ये इस्लाम को बड़ा नुकसान पहुंच सकता है। तो दोस्तों, हमारे मदारिस के अंदर एक शरअ अक़ाइद पढ़ाई जाती है, तो वो बातें भी अब फरशुदा हो चुकी है, क़दामत परस्त बन चुकी है, क्योंकि ये किताब बहुत पहले लिखी गई थी और इसके अंदर ज़रूर अक़ली और नकली दलाइल बताए गए हैं, लेकिन मौजूदा दौर की जो तकाज़ा है, फ़िलहाल जो इस वक्त नए नए मसाइल उठ रहे हैं और नए नए जो इशू बन रहे हैं, क्रिएट हो रहे हैं, सिचुएशन क्रिएट हो रही है, इस्कालात, एतराज़ात, एलिगेशन जो इस्लाम की बाबत उठाए जाते हैं, उनका अगर हम दिफा करेंगे तो मौजूदा ज़माने की तालीम से हमको जुड़ना पड़ेगा, रोशनास होना पड़ेगा। जब आप किसी सब्जेक्ट से रोशनास नहीं है, उसका आपने सर्च नहीं किया, उसको गहराई से आपने पढ़ा नहीं है, देखा नहीं है, तो आप उसका दिफा कैसे करेंगे? ठीक है ना। हाँ,
وہ آپ جو باتیں بتا رہے ہیں قرآن اور حدیث کے آرگیومنٹ، اس کے ریفریسنس جو آپ دے رہے ہیں، تو اگلا تو وہ مانتا ہی نہیں ہے نا، وہ لوجک آپ سے مانگتا ہے، آپ کو عقلی دلائل آپ سے مانگتا ہے، آپ کو اگزامپل اور مثالوں کے ذریعے سے وہ بات کو واضح کرنا چاہتا ہے، سائنس کے پوائنٹ آف ریویو سے وہ سمجھنا چاہتا ہے۔ تو آپ کے پاس وہ علم ہونا چاہیے، وہ آرگیومنٹ ہونی چاہیے، وہ ریفریسنس آپ کے پاس ہونا چاہیے جو آپ اگلے کو مطمئن کر پائیں، وہ آپ کے اندر کمپٹیشن ہونی چاہیے، وہ صلاحیت ہونی چاہیے، وہ آپ کے پاس استعداد کا ملکہ ہونا چاہیے کہ آپ اگلے معترض کو آپ اس کو سرٹیفائڈ کر سکیں۔ تو اس کے لیے آپ کو گہرائی سے مطالعہ کرنا پڑے گا، اور جب جا کر آپ اس کا دفاع کر سکتے ہو۔ اور دوستو، میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ اکثر و بیشتر اس قسم کے اسٹوڈنٹ آ کر بیچارے اماموں کو تنگ کرتے ہیں، مولویوں کو تنگ کرتے ہیں، ان سے یہ سوالات پوچھتے ہیں، اور مولوی اس سوال کو فائٹ کرنے میں سکسم نہیں ہوتا ہے، اس کا متحمل نہیں بنتا ہے۔ تو آپ کو میں یہ رائے دے رہا ہوں کہ اگر آپ کے پاس اس قسم کا کوئی سوال لے کے آئے، اعتراض لے کے آئے، اشکال لے کے آئے، ایلیگیشن لے کے آئے جو اسلام کی بابت ہو یا اللہ رب العزت کی ذات کے بارے میں ہو، تو آپ اس کو ضرور مشورہ دیں مفتی یاسر ندیم الواجدی کا، جو دیوبند سے فارغ ہیں، مفتی بھی ہیں، اور ماشاءاللہ دنیاوی علوم کے اوپر بھی اس کو مکمل عبور حاصل ہے۔ بندہ بڑا انٹیلیکچول بندہ ہے اور صحیح اس کا ڈیفنس کرتا ہے۔ تو مفتی صاحب کا آپ ان کو نام ضرور بتائیں، جو یوٹیوبر ہیں اور سوشل میڈیا ہر ایک پلیٹ فارم پر وہ آتے رہتے ہیں، اور ملحدین کو، ناستک کو اور ایتھسٹ کو وہ مکمل جواب دیتے ہیں، اور الحمدللہ کئی ملحدین نے تو اسلام مذہب کو تسلیم کر لیا، اور آپ ان کی دلائل کو سن کر وہ کیا کہ ایمان لے کر آئے۔ دوسرا بندہ ہے کیسر راجہ، جو بہت ہی بندہ پڑھا لکھا ہے، سائنٹسٹ ہے، اور وہ بھی بڑا لاجک جواب دیتا ہے اسلام کے اوپر اٹھنے والے اعتراضات کا۔ اور تیسرا نمبر ہے انجینئر محمد علی مرزا، ماشاءاللہ آپ کا تو کیا کہنا، ٹھیک ہے نا، آپ کو مکمل دین کے اوپر عبور بھی حاصل ہے، اور آپ کے پاس وہ دلائل ہیں سائنس کے اور فلسفے کے، اور وہ مکمل جانکاری رکھتا ہے، اور آپ کے دماغ کی اس طریقے سے کھول دے گا، اس طریقے سے سچویشن کو واضح کر دے گا کہ آپ ان کی بات کو تسلیم کرنے کے اوپر ضرور ایکسپٹ کریں گے، تسلیم کریں گے۔ تو بندہ جو ہے واقعی قابل آدمی ہے، انجینئر محمد علی مرزا، ٹھیک ہے، آپ اس کو ضرور سنیں، اور اس کی خصوصاً سائنس کی جو ویڈیوز ہیں، گاڈ ایگزسٹ کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے، اللہ کہاں رہتا ہے، اللہ کی ذات کیسی ہے، تو اس کے بارے میں جب آپ پڑھو گے تو آپ کی ساری دماغ کی فریکوینسی کھل جائے گی، سارے حقائق، ساری سچویشن آپ کے اوپر کلیئریفیکشن ہو جائے گی۔ تو آپ ضرور ان بندوں کو سنیں اور اپنے عقائد کی اصلاح کریں۔ خصوصاً تصوف نے تو اس طریقے کا ایک فتنہ پیدا کر دیا کہ تصوف کی باتوں کو لے کر، اور یہ جو جھوٹی کرامتیں بیان کی جاتی ہے، جھوٹے کرتب بتائے جاتے ہیں، جھوٹے کشف اور اعلام کے بابت جو باتیں بتائی جاتی ہے، جب ان کتب کو، ان بکس کو جب آج کا اسٹوڈنٹ دیکھتا ہے یا ان باتوں کو سنتا ہے اسٹیج کے اوپر، جو ہمارے علماء کرام جو چلا کے بیان کرتے ہیں کرامتیں، جو نہ تو لوجک ہوتی ہے، نہ قرینہ قیاس ہوتی ہے، نہ عقل تسلیم کرتی ہے، نہ شریعت تسلیم کرتی ہے، ٹھیک ہے، شریعت بھی اس کو اگنور کرتی ہے ان باتوں کو، کہ ہوا میں اڑتے تھے، ایک نماز یہاں پڑھتے تھے، ایک وہاں پڑھتے تھے، حالات کو بدل دیتے تھے، یہ سب کچھ جو کرامتیں بیان کی جاتی ہے بزرگان دین کے نام کے اوپر، ایسا کچھ نہیں ہے دوستو۔ ہاں، تصوف کا مقام ہے شریعت کے اندر، وہ تصوف جو شریعت کے مطابق ہو، جو تزکیہ نفس کرے، جو تمہارے انٹرنل پاور کو مضبوط کرے، تمہارے قلب کو ایک بیدار کرے خدا کے خوف کے اندر، وہ قلب ڈوبا ہوا رہے، اور تمہارا جو ظاہر ہے وہ اور باطن تمہارا ایک ہو جائے، تو اسی کو تصوف کہا جاتا ہے، اسی کو تزکیہ نفس کہا جاتا ہے، اس کو قلب کی طہارت کہا جاتا ہے، اسی کو ولی کہا جاتا ہے، اسی کو اللہ کا دوست کہا جاتا ہے، اسی کو صوفی کہا جاتا ہے۔
جس کا ظاہر اور باطن ایک ہو جائے، دل میں بھی خدا کا خوف ہو اور اس کے ظاہر سے بھی وہ چیزیں ٹپکتی ہو، اس کا جو گیٹ اپ ہے، اس کا جو حلیہ ہے وہ بھی ہو۔ تو دوستو، سائنس کتنی ایولیوشن پیدا کر لے، سائنس کتنی ارتقاء اور بلندیاں حاصل کر لے، کتنی پروگریس حاصل کر لے، لیکن شریعت کے مقابلے میں سائنس کچھ نہیں ہے۔ ہاں، سائنس کے ذریعے سے شریعت کا انٹرپریٹیشن ہم کر سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں، لیکن شریعت مقدسہ سائنس کی محتاج نہیں۔